المصطفی ٹرسٹ از پرووائڈنگ فری ہیلتھ کیئر فیسلٹیز سنس 1999 ٹو دی پور اینڈ نیڈی پیپل تھرو اٹ ویل ایکوئپڈ میڈیکل سینٹرز اکراس پاکستان پلیز جوائن ہینڈز ود المصطفی ٹرسٹ ٹو پرووائڈ دس بیسک ہیلتھ کیئر نیڈس ٹو دی ریموٹسٹ آف دی ریموٹسٹ ایریا ان پاکستان وی آر کمنگ ٹو یونائیٹڈ اسٹیٹس ان منتھ آف اکتوبر اینڈ نومبر دے ول بی فنڈ ریزنگ ایونٹس ایٹ میجر سٹیز ایکچولی ان یونائیٹڈ اسٹیٹس پلیز فالو آور فیس بک پیج المصطفی ٹرسٹ